अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन किराम, आज का ये ज़बरदस्त और बेहतरीन अमल जो कि बहुत ही कदीमी अमलियात और कदीमी तलस्मात में शुमार किया जाता है, ये अमल पेट में पानी भर जाने के लिए है। इस तलस्म को पेट के दाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पेट में रसूली के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, रहम में रसूली के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रहम में रसूली चाहे वो पानी की हो या गोश्त की हो या खून की हो और या कैंसर की हो। कैंसर की रसूली जो कि रहम के अंदर होती है, कैंसर की वो रसूली जो पेट के अंदर होती है, ये बीमारी तकरीबन 100 में से 80% ख़वातीन में पाया जाता है, जिसका सबसे बड़ा सबब उम्म सुबियान मरज़ और जिन्नात ही होते हैं। जिन्नात और उम्म सुबियान मरज़ बाज़ औक़ात औरतों के रहम या बच्चेदानी के मुंह पर बैठकर फिर उसको बंद कर देते हैं। अंदर की जो गलाज़त होती है, जो खून के लुतड़े होते हैं, उन्हें एक दाने की शक्ल दे देते हैं, जो कि जिन्नात और उम्म सुबियान मरज़ के लिए बहुत ज़्यादा आसान है। पेट में पानी भर जाना, इसके कई वजूहात है। इस पे मैंने बहुत से वीडियोस बनाए हैं। आप उन वीडियोस को देखकर उससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हो। लेकिन ये जो आप लोगों को सामने तलस्म दिखाई दे रहा है, ये मुबारक तलस्म पेट के तमाम इलाज के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफ़ीद है। उम्म सुबियान मरज़ दूर करने के लिए, उम्म सुबियान जिन्नात को दफ़ा करने के लिए, उम्म सुबियान जिन्नात को पेट या रहम के अंदर से निकालने के लिए इस अमल को इस्तेमाल किया जाता है। बांझपन और हर किस्म के दाने के लिए, हर किस्म के रसूली के लिए, चाहे वो कैंसर की हो, पानी की हो, गोश्त की हो, तमाम के तमाम रसूली को ख़त्म करने के लिए इस ताकतवर और बेहतरीन अमल को लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस अमल को अपने बहन के लिए, अपने घरवाली के लिए, अपने भाभी के लिए, अपने हमसायों के लिए, अपने रिश्तेदारियों के लिए लिख सकते हो। और अगर आप लोग इस अमल को लिख नहीं सकते, तो आप लोग इस अमल की फ़ोटो प्रिंट, फ़ोटो कापी भी इस्तेमाल कर सकते हो। इस अमल का इजाज़त आम है। सबसे पहले आप लोगों ने पाक और साफ़ होकर 3 अदद तावीज़ लिखने हैं ज़ाफ़रान और अर्के गुलाब से। तीनों तावीज़ों को आपने एक प्लास्टिक और 4 नीले कपड़े का कवर देके एक नक्श मरीज़ के नाक पे बाँध देनी है, दूसरा नक्श आप लोगों ने मरीज़ के कमरे में लटका देना है और तीसरा नाफ आप लोगों ने 3 दिन तक मरीज़ के गले में डालकर उसके बाद किसी वीराने में या कब्रिस्तान में किसी कोने में दफ़न कर देनी है या किसी कोने में रख देनी है। कब्रिस्तान वाले नक्श से ये होगा कि आपके जितने भी अमराज होंगे जिस्म में, जितने भी जिन्नात होंगे, चाहे वो रसूली के हो, दाने के हो, पेट में पानी की सूरत में हो, वो सब के सब उसी तावीज़ के साथ कब्रिस्तान में जाकर दफन हो जाएंगे। ये अमल पुराना अमल है, ये अमल गारंटेड शुदा अमल है, ये अमल इतना ताकतवर और बेहतरीन अमल है कि ये अमल कभी ख़ता नहीं करता। नाज़रीन किराम, जब आप 3 अदद तावीज़ लिखोगे तो उसके बाद आपने 12 अदद अलग से नक्श लिखने हैं, जो कि हर दिन मरीज़ को एक-एक नक्श पिलाया जाता है। 24 घंटे में आप लोगों ने 1 नक्श पिलाना है। 12 दिन के अंदर-अंदर वो रसूली, पेट का पानी, कैंसर की रसूली, कैंसर का दाना, जो भी दाना होगा, रहम का दाना, वो सब के सब ख़त्म हो जाएगा। नाज़रीन किराम, इस रसूली में अगर जिन्नात की तरफ से रसूली बनाई गई हो, तो उसमें बुखार बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है, मरीज़ की शक्ल
خصوصاً رات کے ٹائم مریض کا شکل کالا اور سیاہی مائل بن جاتا ہے، مریض کے جوڑوں میں درد پیدا ہو جاتا ہے، مریض چڑچڑاپن اور غصے والا ہو جاتا ہے۔ اکثر اوقات مریض کو خواب میں کتے، بلیاں اور خون کے لوتڑے دکھائی دیتے ہیں، اور اکثر اوقات مریض کو نیند نہیں آتا۔ زیادہ تر جمعرات والے دن اور جمعے والے دن تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے، ہیڑیوں میں بھی درد ہو جاتی ہے، پنڈلیوں میں بھی درد ہو جاتی ہے، اور سب سے جو بڑی وجہ ہوتی ہے، مریض کے جسم پر نیلے داغ پھٹ جاتے ہیں جیسا کسی نے سخت دبائے ہوں۔ اور اسی طرح اس مبارک نقش کو جنات دفع کرنے کے لیے بھی آپ لوگ استعمال کر سکتے ہو، شیاطین کو دفع کرنے کے لیے، ہمزاد، چڑیل اور پریوں کو دفع کرنے کے لیے، بچوں کی حفاظت کے لیے استعمال کر سکتے ہو، خصوصاً وہ بچے جو رات کو ڈرتے ہوں، وہ نومولود بچے جو ماں کا دودھ نہیں پیتے، جو چیختے چلاتے ہوں، بلیوں جیسی آوازیں نکالتے ہوں، خواب میں ڈرتے ہوں، وہ بچے جنہیں نظر بد لگی ہو، وہ عورتیں جنہیں نظر بد کی وجہ سے اولاد کی بندش لگی ہو، خاص کر وہ دوست، وہ بہن بھائی جنہیں شوگر کی بیماری ہو، وہ شوگر جو بہت زیادہ ہائی ہوتا ہو یا بہت زیادہ لو ہوتا ہو، بلڈ پریشر کے مریض، بواسیر کے مریض، جس قسم کے بھی مریض ہو، جو بھی تکالیف ہو، سر درد کے لیے آپ لوگ اس عمل کو استعمال کر سکتے ہو۔ یہ عمل سوائے موت کے تمام بیماریوں کے لیے کارآمد ہے، دانت کے درد کے لیے، ہڈیوں کی کمزوری، ہڈیوں میں درد، اور خاص کر وہ مریض جو کالا جادو اور بندشوں کے بعد ان پر ایسے بیماریاں مسلط ہوئے ہوں جس میں پیٹ کی بیماریاں ہوتی ہیں، دل کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ ناظرین کرام، دل کی بیماریوں کے لیے انشاءاللہ آنے والے جمعے کو میں ایک نقش اپلوڈ کروں گا کہ دل کی بیماریاں کیسے لگتی ہے، دل کی بیماریاں کن وجہ سے لگتی ہے، اور دل کی بیماریوں میں 90% کیسے جنات اور شیاطین کا ہاتھ ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ عمل اتنا زبردست اور طاقتور عمل ہے، اللہ تعالیٰ نے اس نقش کے اندر ایسے ایسے خوبیاں، کرشمات اور کارنامے رکھے ہیں کہ جس کا میں ذکر اور تعریف یہاں بیان نہیں کر سکتا، اس پر کہیں ویڈیوز لگ جائیں گے۔ میں ہمیشہ سے یہی کوشش کرتا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے چھوٹے سے چھوٹے کلپ شیئر کروں جس میں آپ لوگوں کے MBs بھی ضائع نہ ہوں اور آپ لوگوں کا وقت کا ضائع بھی نہ ہوں۔ اور الحمدللہ میں نے آج تک جتنے بھی عملیات شیئر کیے ہیں یہ سب زکوٰۃ کبیر اکبر کے عملیات ہیں۔ الحمدللہ بہت سے بہنیں، بہت سے بھائی جو کہ گھروں میں بیٹھے ہیں اپنا علاج کر رہے ہیں، چاہے وہ کالا جادو کا علاج ہو، بندش کا علاج ہو، رشتے کی بندش ہو، کاروبار کی بندش ہو، شادی کی بندش ہو، اور اسی طرح محبت کے جو مسئلے و مسائل ہوں، گھریلو مسئلے و مسائل جو بھی ہوں، وہ الحمدللہ گھر میں بیٹھ کے اپنے تمام کے تمام مسئلے و مسائل حل کر رہے ہیں۔ میں ایسے عملیات شیئر نہیں کرتا جو بے معنی اور بے مقصد ہو، جو کام نہیں کرتا ہو۔ طلسمات کریمی چینل میں جتنے بھی عملیات رکھے گئے ہیں، جتنے بھی وظائف رکھے گئے ہیں، جس کام کے لیے رکھے گئے، الحمدللہ وہ سارے گارنٹیڈ شدہ ہیں، وہ اس کو میں آزما چکا ہوں۔ اس کو میں بار بار آپ لوگوں کو ایک بات بتاتا ہوں کہ جو بھی میرے پاس کلائنٹ آتے ہیں میں اس کے لیے تعویذ بناتا ہوں، اس کی تصویر لے کے پھر اس کو ویڈیو بنا کے آپ دوستوں کے لیے شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکو۔ ٹائم کی کمی کی وجہ سے اور ٹائم کے نہ ہونے کی وجہ سے میں آن لائن ویڈیو نہیں بنا سکتا، پھر بھی انشاءاللہ آگے آنے والے وقتوں میں کوشش کرتا رہوں گا کہ آپ لوگوں کے لیے آن لائن ویڈیو شیئر کر سکوں۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا اور اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔
رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اور 2 سے 3 دن کے اندر انشاءاللہ اپنے مسئلے پہ بھی دھیان دیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں دور فرما دے، خصوصاً ان بہن بھائیوں کا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، تمام مومنین اور تمام مومنات کا۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔